الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان انه لكم عدو مبين صدق الله العظيم وقال الله سبحانه وتعالى وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا صدق الله العظيم گزشتہ ہفتے یہ عرض کیا تھا کہ ربیع الاول کی مناسبت سے اس ہفتے میں اس مہینے میں جتنے بھی جمعے آئیں گے تو سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک مسلسل اور مربوط گفتگو کی جائے گی جس کی زیادہ تفصیل تو ممکن نہیں ہوتی وقت کی کمی کی وجہ سے، لیکن اہم واقعات کم سے کم ہم اس کے سن لیں اور پھر اس سے جو نتائج برآمد ہوتے ہیں اس سے ہم جس نتیجے کے اوپر پہنچتے ہیں وہ بڑا اہم ہے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سراپا ہدایت ہے۔ اللہ جل شانہ نے آپ کو جن حالات سے گزارا، جن مشکلات سے گزارا، جن مسائل یا آزمائشوں کے اندر ڈالا، ان سب کے اندر کوئی نہ کوئی حکمت تھی اور اس میں اس امت کا فائدہ تھا۔ اللہ تعالیٰ کی سنتیں ہمیں معلوم ہوئیں، اللہ تعالیٰ کا طریقہ معلوم ہوا، اور یہ بھی پتہ چلا کہ اللہ جل شانہ جن سے جتنے بڑے پیمانے کے اوپر دین کا کام لیتے ہیں اور جتنا پائیدار دینی کام، دیر پا دینی کام، اور تاریخ کو اور انسانیت کو جو سب سے زیادہ فائدہ جن لوگوں کے ذریعے سے پہنچتا ہے، قدرت الہی ان کی تربیت کس طریقے کے ساتھ کرتی ہے، اللہ جل شانہ نے کس قسم کے حالات سے گزارتے ہیں اور اس کے بعد کس طرح کے نتائج ان کے لیے اللہ پاک مرتب فرماتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات کے میں نے آپ کو پچھلے ہفتے عرض کیا تھا کہ ہم تین حصے کریں، بڑے بڑے، اور اگر اس کو مزید تفصیل کے اندر جائیں تو اس کی ذرا مزید تقسیم بھی ممکن ہے کہ آپ کی زندگی کا ایک وہ دور ہے جس میں آپ کو نبوت نہیں ملی اور یہ 40 سال تک کی زندگی ہے۔ 40ویں سال جب آپ 40 سال کے ہو گئے تو آپ کو نبوت ملی، اور اس کے بعد آپ کے 13 سال مکہ مکرمہ کے اندر اور 10 سال مدینہ منورہ کے اندر گزرے ہیں۔ اس اعتبار سے زندگی کی، آپ کے حیات مبارکہ کی جو بڑی تقسیم کی جاتی ہے وہ دو ہے، کہ کہا جاتا ہے یہ مکی زندگی ہے جو 40 سال کی ہے، اور اس کے بعد والی جو یہ نبوت سے پہلے کی زندگی ہے، اور یہ نبوت کے بعد کی زندگی ہے 23 سال۔ ایک تقسیم تو یہ ہے جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ نبوت سے پہلے اور نبوت کے بعد۔ ایک تقسیم یہ ہے کہ ہم یہ کہیں کہ نبوت سے پہلے، نبوت کے بعد مکی زندگی ہے اور مدنی زندگی، جیسے قرآن پاک کی ترتیب ہے، قرآن کی کچھ صورتیں مکی کہلاتی ہیں، کچھ صورتیں مدنی کہلاتی ہیں، تو جو ان پہلے 13 سالوں کے اندر اتری ہیں وہ مکی کہلاتی ہیں، جو آخری 10 سالوں میں اتری ہیں وہ مدنی کہلاتی ہیں۔ پھر اس مکی زندگی کے اندر بھی تھوڑی سی تفصیل ہے کہ آپ کی دعوت اور آپ کے کام کا خفیہ ہونا اور پھر اس کا اعلانیہ ہونا، مکہ کے اندر ہونا پھر مکہ سے باہر ہونا۔ تو آپ کی زندگی کا جو یہ حصہ ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ابھی باقاعدہ کار نبوت نہیں حوالے کیا گیا تھا، ورنہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابھی آدم علیہ السلام مٹی اور پانی کے درمیان تھے، یعنی وہ جو آدم علیہ السلام کا پتلا بھی ابھی نہیں بنا تھا، میں اللہ کا نبی تھا۔ کان آدم بین الماء والطین، ماء اور طین، پانی اور مٹی کے درمیان تھے، اور مجھے، میں اللہ کا نبی تھا۔ مطلب یہ ہے اس بات کا
کہ تو روزے اول سے اللہ پاک نے آپ کی نبوت طے فرمائی بھی تھی، لیکن ایک اللہ تعالیٰ کا کی سنت ہے، اس کا طریقہ ہے کہ وہ کس وقت باقاعدہ کار نبوت، منصب نبوت کس وقت حوالہ کرتے ہیں۔ تو سیرت کے طالب علموں کے لیے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ سے دلچسپی رکھنے والوں کے لیے یقیناً اس بات کے اندر بڑی دلچسپی ہوگی کہ ان پہلے 40 سالوں کے اندر آپ کیا کرتے رہے۔ یہ بات آپ کے ذہن کے اندر رہے کہ اس عرصے کے اندر فرشتے ضرور آئے آپ کے پاس، جیسے کہ شق صدر کے لیے آئے تھے۔ شق صدر، صدر عربی کے اندر کہتے ہیں سینے کو، اور شق کہتے ہیں چیرنے کو۔ تو آپ کا جو سینہ مبارک کھول کر اس میں سے آپ کا قلب مبارک نکالا گیا اور دھویا گیا اور پھر دوبارہ واپس رکھا گیا، اس کو واقعہ شق صدر کہتے ہیں، اور سیرت نگاروں کے نزدیک یہ آپ کے ساتھ 4 دفعہ ہوا مختلف موقعوں پر۔ ایک تو اس موقع کے اوپر ہوا جب آپ حلیمہ سعدیہ کے ہاتھ بنو سعد کے اندر طائف میں، تو باہر آپ بچوں کے ساتھ گئے ہوئے تھے اور آپ کی عمر 5 یا 6 برس ہوگی، تو بچوں نے دیکھا کہ 2 بندے آئے اور انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آ کر لٹا دیا، اور اس کے بعد انہوں نے آپ کا سینہ چیرا اور اس میں سے دل نکالا، اور وہ اپنے ساتھ ایک تشت کے اندر پانی لے کر آئے تھے، اس پانی کے اندر آپ کے دل کو انہوں نے دھویا اور اس کے بعد دوبارہ آپ کے سینے کے اندر رکھا، اور پھر جب وہ کیا یہ بچے خوفزدہ ہو کر بھاگتے ہوئے گھر کے اندر آئے اور حلیمہ سعدیہ کو رضی اللہ عنہا کو بتایا کہ وہ ہمارا جو ساتھی ہے محمد، اس کے ساتھ تو یہ واقعہ پیش آیا۔ تو حلیمہ دوڑتی بھی باہر گئیں، کیونکہ ظاہر بات ہے بی بی آمنہ سے لے کر آئیں تھیں، ان کے بچے کو حفاظت کے ساتھ رکھنا ان کی ذمہ داری تھی۔ کہتے ہیں جب وہ دوڑتی بھی گئیں اور آپ کو جا کر دیکھا تو آپ ٹھیک تھے، لیکن آپ کے چہرے کے اوپر ایسے اثرات تھے جس سے لگتا تھا جیسے کوئی بندہ کسی حادثے سے گزرا ہوتا ہے، وہ اثر آپ کے چہرے پر تھا۔ حضرت حلیمہ سعدیہ اس واقعے سے اتنی خوفزدہ ہوئی کہ وہ ان کو لے کر واپس مکہ مکرمہ چلی گئیں اور جا کر بی بی آمنہ کے حوالے ان کا بچہ کر دیا کہ ایسا نہ ہو کہ پھر کوئی ایسا واقعہ ہو کہ میرے اوپر اس کی ذمہ داری آئے۔ تو یہ وہ ہے کیا کہتے ہیں شق صدر کہلاتا ہے۔ اس طرح فرشتوں کا تو آپ کے پاس آنا ہوا ہے، لیکن جبرائیل امین جن کے ذمے وحی ہے، وہ کوئی اللہ جل شانہ کا باقاعدہ پیغام لے کر آپ کے پاس 40 سال کی عمر تک اس طرح نہیں آئے تھے۔ اس پر آپ کیا کرتے رہے 40 سال کی عمر تک؟ تو چند باتیں تو ہمیں معلوم ہیں۔ مثلا یہ کہ آپ نے بکریاں چرائی ہیں۔ یہ جو واقعہ جب ہوا جو میں نے ابھی آپ سے ذکر کیا بنو سعد کے اندر بی بی حلیمہ سعدیہ کے گھر میں، یعنی ان کے علاقے میں، ہوا تو باہر تھا، تو یہ بھی آپ بکریاں چرانے کے لیے ہی گئے ہوئے تھے بچوں کے ساتھ، جیسا دیہاتوں میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ چھوٹے بچوں کو بکریاں حوالے کر دی جاتی ہیں اور وہ پہاڑوں کے اندر چراتے رہتے ہیں۔ تو بکریاں آپ نے چرائی ہیں، تجارت آپ نے کی ہے، اور اس تجارت میں آپ حضرت بی بی خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا مال لے کر بھی گئے ہیں، اور اپنے چچا کے ساتھ بھی کچھ اسفار کیے تھے بچپن کے اندر، اور اس مال میں یہ تھا کہ پیسہ حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا تھا، اور آپ اس کے کو لے کر گئے، شام اور یمن کا سفر فرمایا۔ لیکن اور نبی کیا کرتے ہیں؟ اس پر جو ہمیں سب سے مستند چیز ملتی ہے، سب سے مستند ایک ذریعے سے جو معلومات ملتی ہیں، وہ حدیث ہے، جس حدیث سے حضرت امام بخاری امیر المؤمنین فی الحدیث امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب صحیح البخاری کا آغاز کیا ہے۔ امام بخاری نے صحیح البخاری کی جو پہلا باب باندھا ہے، جو پہلا عنوان قائم کیا ہے، اس کا نام ہے کیف کان بدء الوحی، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کا آغاز کیسے ہوا۔ کیونکہ وحی کا آغاز کوئی چھوٹی بات نہیں ہے۔ آپ خود سوچیں کہ عیسیٰ علی نبینا وعلیہ الصلاۃ والسلام کو دنیا سے اٹھائے ہوئے 650 برس گزر چکے، اور ان 650 برسوں میں اللہ جل شانہ نے آسمانوں سے انسانیت کے نام کوئی پیغام نہیں بھیجا۔ جبرائیل امین کوئی وحی نہیں لے کر آئے، آخری وحی وہ تھی جو عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے اوپر آئی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کا آنا، تو گویا وہ جو صدیوں سے اور سینکڑوں سالوں سے جو زمین اور آسمان کا رشتہ آپس کے اندر ایک طرح سے کٹا ہوا تھا وحی کے اعتبار سے، وہ رشتہ جڑ رہا تھا۔ تو
اس پر جو روایت امام بخاری نے لی ہے وہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں غار حرا میں تھا اور آپ کو اس زمانے کے اندر خلوت تنہائی کو کہتے ہیں تنہائی بڑی محبوب ہو گئی تھی. اکیلا بیٹھنا آپ کو اچھا لگتا تھا. تو حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا جنہوں نے بڑا ساتھ نبھایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اور آپ ان کو بڑا یاد بھی کیا کرتے تھے اور آپ فرماتے تھے کہ جس زمانے میں سب لوگ مجھے جھٹلا رہے تھے میری تکذیب کرتے تھے خدیجہ نے میری تصدیق کی اور جس زمانے کے اندر لوگ مجھے ایذائیں پہنچاتے تھے خدیجہ نے مجھے راحت پہنچائی اور جس زمانے کے اندر میرے اوپر مالی تنگی کا دور تھا تو خدیجہ نے اپنے مال سے بھی میری مدد کی. تو آپ کو وہ کچھ سامان باندھ دیا کرتی تھی کھانے پینے کا اور آپ تشریف لے جاتے تھے. اور یہ آج اس امت کی خوش قسمتی ہے کہ آپ کے اس بیٹھنے کی جو جگہ ہے وہ معلوم ہے, اس کو غار حرا کہتے ہیں. اور جب مسلمان عمرے پر جاتے ہیں عام طور پر تو اس پر بھی جاتے ہیں. ہم ابھی اپنے عمرے کے سفر پر ابھی آخر میں جو ہم گئے چند مہینے پہلے آخری سفر جو ہوا, تو ہمارا اپنے شیخ اور اپنے مرشد حضرت مفتی سید مختار الدین شاہ صاحب دامت برکاتہم کے ساتھ تھا یہ سفر. اور اس میں حضرت کے ساتھ بہت سے لوگ تھے, کوئی ہم 450 لوگ تو پاکستان سے تھے. ایک چارٹرڈ جہاز یہاں سے ہم نے کیا اسلام آباد سے کراچی سے, اور پھر حضرت کے سفر کا سن کر پوری دنیا سے لوگ آنا شروع ہو گئے. امریکہ سے لوگ آئے, انگلینڈ سے آئے, ملائیشیا سے آئے, گلف کی ریاستوں سے آئے اور ہمارے اسی قافلے میں آ کر شامل ہوتے رہے پوری دنیا سے. تو یہ میرے ساتھ ہمارے کچھ ساتھی بھی تھے, انہوں نے مجھے کہا کہ غار حرا چلتے ہیں, بہت ساری سیڑھیاں ہیں, ذرا تھوڑی مشکل بھی ہوتی ہے اس پہ چڑھنی, ذرا وہ بندہ آسانی سے چڑھ سکتا ہے جو یہاں پر بھی تھوڑا چلنے پھرنے کا اپنا معمول رکھے. تو ہم گئے اس پر, تو جب غار حرا ہم پہنچے تو وہاں پر فلسطینی نوجوانوں کا ایک گروپ آیا ہوا تھا. اور ان نوجوانوں نے جو غار حرا کے اوپر مجلس اور محفل لگائی ہوئی تھی وہ بڑی دلچسپ تھی. وہ سارے غار حرا کے اندر اور کچھ باہر اور کچھ اس کے اوپر جو غار ہے, چونکہ پہاڑ ہے تو اس غار کے اوپر کے جو پتھر ہیں اس پر کافی سارے تھے, بیٹھ گئے. اور عربی زبان میں اللہ پاک نے ویسی غیر معمولی تاثیر رکھی ہے, اور جب انہوں نے عربی کے اندر مل کر نعتیں پڑھنا شروع کی تو ایک عجیب سما غار حرا کے اندر بند گیا. اور بڑے اس کے ساتھ پڑھتے تھے کہ مجھے ان کے اشعار کے اب بھی ذہن کے اندر آتے ہیں. ہمارے ایک ساتھی نے کچھ اس کی ویڈیو بھی بنائی تھی وہاں کھڑے ہوئے, مجھے بڑی سارا جتنے لوگ وہاں تھے سب لوگوں کی آنکھوں میں آنسو تھے ان اشعار کو سن کر. اور اس میں ایک شعر آج بھی مجھے یاد آتا ہے کہ انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ, آپ کے نالین شریفین, آپ کے دونوں پاؤں, آپ کے دونوں جوتے مبارک اگر انسانیت کے سر پر نہ آتے, انسانیت آپ کے جوتوں کو اپنے سر کے اوپر نہ رکھتی تو آج انسانیت کے پاس اس کے علاوہ کچھ بھی نہ ہوتا. اس کا سب سے بڑا ذخیرہ, اس کے پاس جو اثاثہ یہ ہے کہ آپ کے نالین شریفین ہمارے سروں کے اوپر, ہمارے سر کا تاج ہے کہ آپ کے ساتھ آپ کی امت کی محبت کا یہ عالم ہے. اگر آپ میں سے کسی کو بھی آپ بتائیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جوتے مبارک مل جائیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ پہنے ہیں تو ہم اس کو چوم کر سر پر ہی رکھیں گے, اور تو ہمارے پاس رکھنے کی کوئی جگہ نہیں ہے اس کو. تو اس غار حرا میں حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا سے آپ کچھ کھانے پینے کا سامان لے کے چلے جایا کرتے تھے اور کئی دن آپ کے وہاں پر گزرتے تھے. تو ایک دن اسی طرح آپ بیٹھے ہوئے تھے اور غور و فکر فرما رہے تھے اس کائنات کے اندر کہ اتنے میں جبرائیل امین آ گئے وہاں پر, اور یہ ان کی پہلی آمد. تو آپ نے فرمایا کہ وہ آئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تو ابھی نہیں پتا کہ سب کچھ کیا ہوگا آگے, تو انہوں نے آ کر مجھ سے کہا کہ اقرا, پڑھیے. میں نے کہا کہ ما انا بقارن, میں تو پڑھا ہوا نہیں ہوں. پڑھا ہوا نہ ہونے کے بعد آپ کو نبی امی کہتے ہیں. نبی امی کا مطلب یہ کہ اللہ جل شانہ انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کو یہ جو دنیا کے اندر تعلیم کے مروج کنونشنل طریقے ہیں اس طریقے سے نبیوں کو تعلیم نہیں دی جاتی. اگر اس طریقے سے تعلیم دی جائے تو اس کا نقصان کیا ہوگا کہ لوگ یہ سمجھیں گے کہ نبی جو باتیں کر رہے ہیں
یہ اپنے اساتذہ کی زبان بول رہے ہیں. پھر لوگ یہ نہیں سمجھیں گے کہ یہ اللہ کی زبان بول رہے ہیں, وہ کہیں گے اچھا فلانے سے پڑھا ہے. جیسا دنیا کے اندر ہوتا ہے, جو جس سے پڑھتا ہے تو اس کا علم اس کی جانب منسوب ہوتا ہے. ہمارے ہاں مذہبی طبقات میں, دینی طبقات میں, علمی حلقوں میں کسی بھی شخص کا دینی یا علمی تعارف سب سے پہلے جو ہوتا ہے, اگر آپ مجھ سے کہیں گے کہ فلانا ایک عالم ہے تو مجھے اس میں اور کوئی دلچسپی نہیں ہوگی, سب سے پہلا جو سوال میں آپ سے اس کے بارے میں پوچھوں گا کہ کس کا شاگرد ہے, کس سے پڑھا ہے. میرے بارے میں اگر آپ کسی کو جا کر بتائیں گے, کسی عالم کو بتائیں گے, تو وہ آپ سے سب سے پہلے یہ پوچھے گا کہ پڑھا کس سے ہے. کیونکہ اس علم کی ایک ثقاحت کی ایک چین ہے جو اوپر تک جا رہی ہے, اس کی ایک اوتھینٹیسٹی ماپنے کا ایک آلہ ہے کہ کیا جن لوگوں سے علم حاصل کیا گیا ہے وہ مستند ہیں, کیا ان کا علم درست ہے, کیا ان کے اوپر اعتماد کیا جا سکتا ہے, کیا قرآن و سنت کے ساتھ ان کا تعلق اور ان کا واسطہ عالمانہ اور مخلصانہ ہے, یا وہ کوئی فتنہ پرداز لوگ ہیں, یا وہ اسلام کے نام کے اوپر اور اسلام کی تعلیمات کے نام کے اوپر فتنہ پھیلانے والے لوگ ہیں. تو انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ جل شانہ کی طرف سے چونکہ براہ راست ان کی تعلیم ہوتی ہے, براہ راست ان پر وحی آنا ہوتا ہے, اور جبرائیل امین ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے بطور واسطہ ان کو مقرر فرمایا ہے, پھر اس واسطے کی اللہ پاک نے قرآن کے اندر ان کو امین کا خطاب دیا ہے جبرائیل کو, اور کہا کہ وہ امانت دار ہیں اور عرش والوں کے نزدیک بڑے مکرم ہیں اور بڑی ان کی عزت ہے اور بڑا اللہ پاک کے نزدیک ان کا مرتبہ ہے. یہ فضائل اللہ جل شانہ جبرائیل کے کیوں بیان فرماتے ہیں قرآن پاک میں؟ اس لیے کہ وہ واسطہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک چیزوں کو لانے کا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی انسان سے, اور آپ کو اس بات پر آپ دیکھیں کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جب وحی آئی تھی اور آپ کو ایک اس کی ایک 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 بوجھ یا یوں کہیں کہ اس کی ایک خاص قسم کی کا ثقل آپ پر آیا جو ہوتی ہے, کیفیت آتی ہے, تو حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا آپ کو اپنے ایک چچزاد بھائی کے پاس لے کر گئی تھیں جو عیسائی تھے, اور انہوں نے جب وہ علامات پوچھی کہ وحی کیسے آتی تو انہوں نے اس وقت کہا تھا کہ یہ نبی ہوں, نبی ہیں. اس چند منٹ کی جو ملاقات ہے اس عیسائی راہب سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی, اس پر دنیا عیسائیت کا یہ کہنا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت ساری باتیں اس راہب کی سکھائی ہوئی. ایک ملاقات سے بھی انہوں نے وحی کے علوم کو راہب کی طرف منسوب کر دیا ہے. اگر آپ نے باقاعدہ پڑھا ہوتا تو پھر تو یہ سارے علوم انہیں کی جانب منسوب ہو جاتے. اس لیے اللہ جل شانہ نبیوں کو دنیا کے اندر عام انسانوں کے سامنے شاگرد بنا کر نہیں بٹھاتے, اس لیے کہ ساری انسانیت نے ان کا شاگرد بننا ہوتا ہے. تو آپ نے فرمایا ماں نبی قارن, میں تو پڑھا ہوا نہیں ہوں. تو آپ فرماتے ہیں کہ مجھے جبرائیل امین نے پکڑا اور مجھے بھینچا, اور بھینچنے کے بعد چھوڑ دیا اور کہا کہ اقرا, پھر سے کہا پڑھیے. میں نے کہا ماں انا بقارن, میں پڑھا ہوا نہیں ہوں. انہوں نے دوبارہ سے مجھے گلے سے لگایا اور زور سے بھینچا اور چھوڑ دیا اور کہا کہ اقرا. میں نے پھر کہا کہ ماں انا بقارن, انہوں نے پھر سے مجھے گلے سے لگایا. تین دفعہ جبرائیل امین نے یہ کہا اقرا, اور تین دفعہ آپ نے کہا کہ ماں انا بقارن. اس کے بعد جبرائیل امین نے کہا کہ اقرا بسم ربک الذی خلق, خلق الانسان من علق, اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم, علم الانسان ما لم يعلم. یہ وہ پہلا پیغام تھا جو آسمانوں سے اہل زمین کے نام اللہ تعالیٰ کا جو آ رہا تھا, اور جبرائیل امین محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے کر آ رہے تھے. اس دن کی بہت بڑی تاریخی حیثیت ہے. یہ نزول دین کا اور نزول قرآن کا, اللہ تعالیٰ کے آخری اور حتمی پیغام کا جو قرآن ہے اس کا آغاز ہے. پونے 600 برس کے بعد جبرائیل وحی لے کر آئے ہیں, اور اس وحی کو آج سے پہلے آنے والی وحیوں کے مقابلے میں ایک غیر معمولی خصوصیت حاصل ہے, اور وہ غیر معمولی خصوصیت یہ ہے کہ پچھلی جو وحییں آج تک آتی رہیں, خواہ وہ 4 آسمانی کتابوں کی شکل میں آئیں, خواہ وہ ان سینکڑوں صحیفوں کی شکل کے اندر آئیں جو دیگر انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آتے رہے,
صحف ابراہیم و موسیٰ جس کو قرآن نے کہا، وہ سب صحیفے، وہ سب کتابیں، وہ ساری کی ساری وحی، وہ ایک خاص مدت کے لیے آئی تھی، ایک ٹائم پیریڈ تھا اس کا، اللہ تعالیٰ نے روز ازل سے طے کیا ہوا تھا کہ یہ وحی جا رہی ہے اس نبی کے پاس، یہ وحی جا رہی ہے داؤد کے پاس، بھیجی جا رہی ہے، یہ بھیجی جا رہی ہے سلیمان کو، یہ بھیجی جا رہی ہے عیسیٰ کو، یا یہ بھیجی جا رہی ہے موسیٰ کو، یا یہ بھیجی جا رہی ہے ابراہیم کو، مگر یہ قیامت تک کے لیے نہیں ہے، یہ اس وقت تک کے لیے ہے جب تک اگلا نبی نہیں آ جاتا، اتنا دور ہے اس کا۔ اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر اترنے والے وحی، اس کے بارے میں اللہ جل شانہ نے روز ازل سے یہ طے فرمایا ہوا تھا کہ یہ ہمیشہ کے لیے ہے، اس وحی کو اب جب تک اللہ نے اس کائنات کو باقی رکھنا ہے، جب تک قیامت کا سور نہیں پھونک دیا جاتا، جب تک اسرافیل علیہ السلام وہ قیامت کا وہ سور پھونک کر اس کائنات کو زیر و زبر نہیں کر دیتے، اس وقت تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور ان پر آنے والی وحی قائم و دائم۔ پہلے یہ ہوتا تھا کہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام آتے تھے اور ان کے اوپر وحی بھی آتی تھی، اور وہ اپنی قوموں کو وہ پہنچاتے بھی تھے، اور اس کے بعد جب وہ دنیا سے تشریف لے جاتے تھے تو ان کے جانے کے کچھ عرصے کے بعد ان کی قومیں اس پیغام کو پسے پشت ڈال دیتی تھیں، اور نفس اور شیطان کے رستوں پر چل پڑتی تھیں، تو اللہ جل شانہ جب وہ ان سے وہ آسمانی تعلیمات گم ہو جاتی تھیں، چھوٹ جاتی تھیں ان کے ہاتھ سے، تو اللہ جل شانہ نیا نبی اور نیا پیغام بھیج دیا کرتے تھے کہ انسانیت نے پچھلا پیغام بھلا دیا، انسانیت نے پچھلا پیغام فراموش کر دیا، انسانیت سے آسمان کی وہ تعلیمات ان سے کھو گئیں، نبیوں کی سیرتیں ان سے معدوم ہو گئیں، ان کے نہیں رہی باقی، تو اللہ جل شانہ پھر ہدایت کا بندوبست فرماتے تو دوبارہ بھیج دیتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی جامعیت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی آفاقیت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی جو سرمدیت ہے، یہ اس کی وہ دلیل ہے کہ اللہ جل شانہ نے اس کے بعد نہ کوئی وحی رکھی، نہ اس کے بعد کوئی کتاب رکھی۔ اور کتنا حساس ہے یہ منصب ہر دور کے اندر، کہ جب یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ جب نبی نہیں آئیں گے تو ہدایت کہاں سے لی جائے گی، نبی نہیں ہوں گے، پہلے تو آتے تھے ہر چند سو سالوں کے بعد، یا بعض اوقات ایک ہی وقت میں کئی کئی، بعض روایتوں سے پتہ چلتا ہے کہ بنی اسرائیل کے زمانے میں اللہ جل شانہ نے اس قدر ان کے اوپر انعام فرمایا کہ ایک وقت کے اندر کئی کئی علاقوں میں کئی کئی نبی کام کر رہے ہوتے تھے، کئی کئی نبی اس میں کام، اور پے در پے نبیوں کا اللہ پاک نے سلسلہ بھیجا۔ تو اب جب قیامت تک نبی نہیں آئے گا تو انسانیت کے پاس ہدایت کے لیے، دیکھیں ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں، ہدایت کے لیے اگر فقط کتاب کافی ہوتی، کتاب اللہ کو اللہ پاک کافی سمجھتے انسانوں کے لیے، تو پھر نبی کیوں بھیجتے، کتاب اتر جاتی کہیں پر بھی، کہہ دیا جاتا انسانیت سے کہ فلانے پہاڑ کی چوٹی کے اوپر کتاب رکھی ہوئی ہے، جبرائیل امین نے اتار دیے، اور انسان جائیں اور اس کو اٹھائیں اور اس کی فوٹو کاپیاں کرا لیں، اس کی نقول کرا لیں، آپس میں تقسیم کر لیں جس طرح آپ لوگ کوئی پمفلٹ تقسیم کرتے ہیں، اور اس کو دیکھ دیکھ کر ہدایت پر آ جائے، اللہ پاک نے تو یہ ترتیب نہیں اختیار کی۔ حتیٰ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں باقاعدہ پورا کا پورا قرآن اس شکل کے اندر جس طرح آج آپ کے پاس مصاحف موجود ہیں، اس طرح مکمل اس جامعیت کے ساتھ، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں صحابہ کے پاس اکٹھا کسی ایک کے پاس تو نہیں تھا، اسی لیے تو ہم سیدنا عثمان غنی کو جامع القرآن کہتے ہیں، کہ یہ محنت اس کے مختلف جگہوں سے اس کو اکٹھا کرنا، کسی کے پاس کچھ حصہ ہے، کسی کو کچھ حصہ زبانی یاد ہے، کسی کے پاس کچھ لکھا ہوا ہے، کسی کے پاس مصحف میں ہے، اس سارے کو اکٹھا کر کے جو آج آپ کے پاس مصحف ہے، اس کو اس طریقے کے ساتھ مرتب کرنے کا کام اللہ پاک نے ذوالنورین عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ سے لیا۔ تو کتاب، یہ اللہ کی سنت نہیں ہے کہ صرف کتاب بھیج دیں، تو کتاب تو آج بھی ہے، کہتے ہیں اس کو کہتے ہیں کتاب اللہ، اور ساتھ جو لوگ بھیجے جاتے ہیں انہوں کہتے ہیں رجال اللہ، کہ اللہ پاک نے کتاب اللہ بھی بھیجی، اپنی کتاب بھی بھیجی، اور رجال بھی بھیجے، یعنی انبیاء بھی بھیجے۔ اب جب نبی نہیں آئیں گے تو رجال کون ہوں گے اس امت کے، جس سے امت ہدایت پائے گی؟ وہ علماء کرام ہوں گے۔ اسی لیے بات سیرت کے موضوع سے اس طرف چلی جائے گی، لیکن میں ضروری سمجھتا ہوں اس کو کہوں،
کہ جب یہ نبوت کی جانشینی ہے انبیاء کی جگہ کے اوپر, آپ نے فرمایا علماء امتی کا انبیاء ہی بنی اسرائیل, میری نبی میری امت کے علماء ایسے ہیں جیسے بنی اسرائیل کے نبی ہوتے تھے. تو جب یہ اتنا اہم ترین شعبہ ہے تو ہمارے تعلیمی نظام سے یہ خارج کیوں؟ مسلمان اس بات پر مجبور کیوں ہے کہ علماء دین بنانے کا جو سلسلہ ہے وہ پرائیویٹلی اس کو چلا رہے ہیں؟ سرکاری سطح کے اوپر, حکومتوں کی سطح کے اوپر کوئی نظام اس کے لیے موجود نہیں, اور جو الٹے سیدھے ناقص قسم کے نظام بنائے ہیں لوگ اس پہ اعتماد نہیں کرتے. ہمارے یہاں کیا نظام بنایا گیا ہے کہ اسلامیات کا ایک مضمون رکھا گیا یونیورسٹیوں کے اندر کہ اس کے اندر ایم اے ہوتا ہے اور اس میں ایم فل اور پی ایچ ڈی. آپ نے آج تک اتنی زندگی آپ کی گزری, آپ کو کوئی دینی مسئلہ معلوم کرنا ہو, کبھی ایسا ہوا ہے کہ آپ نے سوچا ہو کہ ڈھونڈو کسی ایم اے اسلامیات کو کہ میں جا کر اس سے مسئلہ پوچھوں؟ آپ کیوں مفتیوں کے پیچھے گھومتے ہیں اور علماء کے پیچھے جاتے ہیں اور ان سے پوچھتے ہیں؟ ورنہ تو وہ تو اس سرکاری نظام سے تو گزرے ہوئے ہی نہیں ہیں, وہ تو ایک پرائیویٹ نظام تعلیم سے نکلے ہوئے لوگ ہوتے ہیں. یہ ہمارے اوپر آزمائش کب آئی؟ جب انگریز کا منحوس قدم اس سرزمین کے اوپر آیا. اس سے پہلے ایسے نہیں تھا. اس سے پہلے ریاستیں اور حکومتیں علماء کی تیاری کو اپنی سب سے بڑی ضرورت سمجھتی تھی کہ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے, مسلمان ہیں, ان مسلمانوں کے دین اور دنیا کے کام قرآن و سنت کی روشنی کے اندر چلیں گے. ہمیں سب سے بڑی ضرورت قرآن و سنت کے ماہرین کی ہے. اگر کہیں کسی قوم کے اندر ڈاکٹر بننا بند ہو جائیں تو ظاہر بات ہے کہ بیماریاں آ جائیں گی اور بیماریوں کے علاج نہیں ہوں گے. فرض کریں ایک ریاست یہ کہہ دے ہم آج کے بعد ڈاکٹر نہیں بنائیں گے, ہم میڈیکل سائنس پر ایک پائی خرچ نہیں کریں گے, ہم میڈیکل کالجز نہیں بنائیں گے, میڈیکل یونیورسٹیاں نہیں بنائیں گے, ہم اس کے لیے ہاسپٹلس ٹیچنگ ہاسپٹلس نہیں بنائیں گے, تو آپ سب سمجھیں گے کہ یہ کوئی پاگل حکومت ہو سکتی ہے جو یہ اعلان کر دے, وہ کہہ دے کہ یہ ہماری ترجیح ہی نہیں. تو اس کے نتیجے کے اندر لوگوں کی جسمانی صحت کا کیا حال ہوگا؟ یہ انگریزوں نے آ کر یہ نظام بنایا اور کہا کہ ریاست کا علماء بنانے کے ساتھ کوئی کام نہیں, یعنی لوگوں کی جو ایمانی صحت ہے جس کی بنیاد. اس کے نتیجے میں جب یہ کام پرائیویٹلی ہوا الٹپ طریقے کے ساتھ ہوا تو آج آپ کے سامنے بھانت بھانت کے فرقے وجود کے اندر آ گئے, قسم قسم کے ہر ایک نے دعویٰ کر دیا. آج کل تو اس دعوے کے لیے کوئی سند ہی نہیں چاہیے. آج ایک بندہ کھڑے ہو کر یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں ایم بی بی ایس ہوں. کہہ سکتا اگر اسے نہیں کیا ہوا, اس کے لیے قانون حرکت میں آتا ہے یا نہیں آتا؟ آپ پڑھتے رہتے ہوں گے, آپ عطائی ڈاکٹروں کو حکومت نے پکڑ لیا, کوئی بندہ بیٹھا ہوا تھا کلینک بنا کر ویسے ہی بورڈ لکھا ہوا تھا تو کسی نے رپورٹ کر دی کہ باقاعدہ ڈاکٹر نہیں ہے. تو اگر یہ تو ہمارے یہاں نظام ذرا کمزور ہے, ورنہ تو یہ جو لوگ آپ کو دوائیاں دیتے ہیں یہ جو میڈیسن سٹورز ہوتے ہیں یہ دوائی نہیں بیچ سکتے سند کے بغیر. پوری دنیا میں نظام ہے یا نہیں کہ سند کے بغیر, فارمیسی کے علم کو حاصل کیے بغیر کوئی بندہ کسی دکان کے کاؤنٹر کے اوپر کھڑے ہو کر پیراڈون نہیں دے سکتا کسی کو. یا تو آپ کے یہاں چونکہ باقی نظام نہیں ہے تو یہ نظام بھی نہیں ہے. لیکن ہمارے ہاں مسجد کے اس ممبر اور محراب کے لیے کوئی کرائیٹیریا نہیں ہے کہ کون سا بندہ ایلیجیبل ہے, کون بیٹھے گا اس ممبر رسول کے اوپر اور لوگوں کو قرآن و حدیث کی بات بتائے گا. اس کے لیے کوئی طے شدہ کرائیٹیریا نہیں. کوئی آدمی بھی داڑھی رکھ لے اور سر پر ایک پگڑی جما لے تو وہ آپ کا عالم ہے. نہ آپ پہچان سکتے ہیں نہ ریاست پہچان سکتی ہے. وہ کہیں پر بھی ایک ٹھیا لگا لے اور ایک مسجد کے اندر بیٹھ جائے تو اس کو عالم سمجھا جاتا ہے. لوگ مسئلے بھی پوچھتے ہیں, لوگ اس کا واعظ و نصیحت بھی سنتے ہیں اور اس کی مرضی ہے وہ جو کچھ بھی اس کے اندر بیان کرے. یہ اس نہج پر ہم کو پہنچایا اس خطے کی تعلیم کے اندر سے اسلام کو نکال کر دینی تعلیم کو. یہ انگریزوں کے دور سے شروع ہو. مغل بادشاہوں میں 100 خرابیاں ہوں گی لیکن علم دین کی سرپرستی کرتے رہے, علماء تیار ہوتے رہے ان کے زمانوں کے اندر. ہر دور کے آپ مسلمان بادشاہوں کو آپ دیکھیں گے ایک نظام ان کے ہاں چلتا تھا. وہ ایک مشہور عباسی خلیفہ کے بارے میں مشہور ہے کہ یہ جو بغداد کا بہت مشہور مدرسہ تھا جس میں امام غزالی وغیرہ یہ لوگ پڑھے تھے, تو کہتے ہیں بادشاہ خود اس مدرسے کے وزٹ کے اوپر آیا کرتا تھا اور دیکھا کرتا تھا کہ علمی چہل پہل کیسی. بغداد بہت بڑا مرکز تھا علم کا. تو کہتے ہیں کہ اس مدرسے پر بہت بڑا ایک مدرسہ تھا, ہزاروں طلبہ پڑھتے تھے. تو کسی نے بادشاہ کو شکایت کی کہ اس مدرسے کا تعلیمی معیار گرتا جا رہا ہے, اسٹیٹ اسپانسرڈ ادارہ ہے, ریاست کا ادارہ ہے اور اس پہ بڑے اخراجات آ رہے ہیں لیکن جو لوگ نکل رہے ہیں ان کے علمی معیار بڑا کمزور ہو رہا ہے. تو بادشاہ خود انسپیکشن کے لیے آیا تو کہتے ہیں کہ اس کی ملاقات, وہ طلبہ سے پوچھتا بھی تھا, تو اس کی ملاقات
امام غزالی سے ہو گئی، جو چھوٹے سے طالب علم تھے وہاں بیٹھے ہوئے تھے، تو بادشاہ نے ان سے کچھ سوالات کیے، وہ تفصیل میں نہیں جاتا، تو انہوں نے اس کے جوابات دیے اور بادشاہ اتنا خوش ہوا کہ وہاں سے واپس آیا اور کہا کہ پوچھا اپنے مشیروں سے جنہوں نے شکایت لگائی تھی کہ کتنے ہزار طلبہ اس مدرسے میں پڑھتے ہیں، انہوں نے بتایا کہ اتنے ہزار پڑھتے ہیں، اس کی وجہ سے اتنے لاکھ کا خرچہ ہوتا ہے. اس نے کہا کہ جس ایک سے میں ملا ہوں اس کا علم مکمل ہو جائے، اس کے لیے میں ان ہزاروں لوگوں کا خرچہ اٹھانے کو تیار ہوں. یہ ایک عالم امت کو مل جائے جس سے میں مل کر آیا ہوں، جس طالب علم سے یہ ایک عالم تیار ہو جائے، اس کے لیے مجھے یہ سارا کا سارا جو بجٹ ہے اس پورے ادارے کا، میں اس کو برداشت کرنے کے لیے تیار. اس قدر بادشاہوں کو دلچسپی ہوتی تھی اچھے علماء تیار کرنے کے اندر، اور یہ آخری زمانوں تک، بہت ہی قریب کے دور تک وہ اپنی ضرورت سمجھتے تھے. ایک ابھی قریب کے زمانے میں بھوپال کی ریاست میں ایک عالم ہوا کرتے تھے، مولانا یعقوب مجددی نام تھا ان کا. تو جو بھوپال کی جو حکمران خاتون تھی، شاہجہاں بیگم صاحبہ، جو بیگم صاحبہ بھوپال کہلاتی تھی اور جو پردے کے پیچھے رہ کر پوری ریاست ایک باقاعدہ اٹانومس اسٹیٹ تھی، مستقل خود مختار ریاست تھی، اس کو چلاتی تھی، تو میں ان کے حوال میں پڑھ رہا تھا، مولانا یعقوب صاحب مجددی کے حوال میں، کہ بیگم صاحبہ بھوپال حکمران کی جو ملکہ تھیں بھوپال کی، کہ وہ حضرت کی خدمت میں ان کے مرض الوفات کے اندر آئیں اور حضرت کے پاس آ کر کہنے لگیں کہ حضرت کو اللہ تعالیٰ لمبی، میں اس گفتگو کے سلیقے کے اندر اور ان کی اس اپنی ضرورت اور طلب کے اظہار پر حیران رہ گیا، کہا کہ اللہ تعالیٰ حضرت کا سایہ اس امت پر اور اس ریاست کے اوپر قائم رکھے، اور لیکن موت و حیات سے کسی بھی انسان کو مفر نہیں ہے، کسی مرض الوفات تھا ان کا، طویل بیماری ان کی طویل ہو گئی تھی، تو کہا کہ اللہ آپ کو تو سلامت رکھے مگر پھر بھی ہمیں یہ بتا دیجئے اور اس شخص کی تعیین کر دیجئے کہ آپ کے بعد ہم نے کس کے پاؤں پکڑنے ہیں. یہ ان کے الفاظ تھے، کہا کہ آپ بتا دیجئے کہ آپ کے بعد ہم نے کس کے پاؤں پکڑنے ہیں، ہم نے کس کے رستے کے اوپر چلنا ہے. یہ ایک حکمران ایک درویش عالم سے آ کر پوچھ رہی ہے ان کی خانقاہ کے اندر، ان کے اس کے اندر آ کر. یہ ذوق ہمارے ہاں آج سے اس بات کو سوا سو سال بھی نہیں ہوئے ہوں گے، ایک سو سال ہو گئے ہوں گے اس بات کو، یہ ہمارے ہاں یہ چیز اس وقت تک موجود تھی. اس کے بالکل بالمقابل جو چیز ہمیں دی گئی، اس کا نتیجہ یہ ہے کہ آج سیرت کے بنیادی اسباق سے بھی ہماری نوجوان نسل، ہم چونکہ میرا واسطہ رہتا ہے اور ہم یہاں پر اسباق پڑھاتے بھی ہیں، آپ کو پتہ ہے البرہان کے نام سے جو ہمارا نظام ہے اس میں ویکینڈس پر انہیں عام پروفیشنلز کو، بزنس کمیونٹی کو اور مختلف لوگوں کو، تو ہم دیکھ رہے ہو بالکل میرے سامنے یہ صورتحال ایک کھلی ہوئی کتاب کی طرح ہے کہ اس وقت ہمارے ایک نوجوان کی، ایک ٹین ایجر کی، ایک یونیورسٹی اسٹوڈنٹ کی، ایک پروفیشنل کی، یا ہمارے بزنس کمیونٹی کے لوگوں کی، اس وقت دینی علم کے اعتبار سے ان کی حالت کیا ہے، اور کتنی بنیادی، بالکل بنیادی چیزوں کے اندر ان بیچاروں کی معلومات کی نوعیت کیا ہے. اس کے نتیجے میں کیا ہے کہ ادھر ادھر سے آئی ہوئی غیر مستند جو کچھ بھی آ گیا، کسی نے واٹس ایپ پر کوئی چیز بھیج دی، کسی نے فیس بک پر کچھ دیکھ لیا، کسی نے کسی کی ٹویٹ دیکھ لی، کسی نے کوئی ویب سائٹ کھول لی، تو اس نے جو کچھ دیکھ لیا یہ اس کے علم کا ذریعہ ہے اور وہ اس کو اللہ اور رسول کی بات سمجھتا ہے. میں نے اس دن ایک جج صاحب تشریف لائے ملنے کے لیے، تو میں نے ان سے کہا کہ دیکھیں ہماری نوجوان نسل کی بدقسمتی کہ اگر ایک بچہ دین کی معلومات حاصل کرنا چاہے تو اس کے پاس جو سب سے بڑا ذریعہ ہے اس دور میں وہ انٹرنیٹ ہے، وہ گوگل سے پوچھتا ہے، کسی عالم سے تو اس کا تعلق ہی نہیں ہے کہ جا کے کسی عالم سے پوچھے. ویسے بھی بچے تھوڑے، نوجوان نسل مولویوں سے ذرا ویسی وحشت زدہ بھی ہوتی ہے، تو کہتے ہیں کہ گوگل سے پوچھتے ہیں، تو بچے کو اسلام کے بارے میں معلومات اگر حاصل کرنی ہے، اس کو شوق ہوا، جذبہ ہوا ہے، تو وہ گوگل میں اگر اس کے سرچ انجن میں لفظ اسلام ڈالے گا تو جو اس کے پاس پہلی ویب سائٹ جو سب سے اوپر کھلتی ہے islam.com کے نام سے، وہ قادیانیوں کی ہے اور وہ 35 زبانوں کے اندر ہے، اور اس کا لے آؤٹ اور اس کا اس کا نظام ہے، ظاہر بات ہے ان کے پاس تو پیسے اور وسائل بے تحاشا ہیں، وہ اتنی دلچسپ ہے اور اس کے اندر اتنی رنگا رنگی ہے کہ شاید وہ بچہ اس کے بعد کسی اور پر جائے ہی نہ، اسی کے اندر وہ گھومتا رہے، اور اگر وہ اس کو واقعی اسلام کا پیغام سمجھ کر دیکھ رہا ہے تو آپ سوچیں کہ جب وہ اس سے نکلے گا تو اس کے ایمان کی کیفیت کیا ہوگی. اور یہی سب سے مستند ترین ذریعہ اس وقت ہے، اور جتنا ہمارا وقت گزر رہا ہے ہم ایک ڈیجیٹل ایج کی طرف بڑھ رہے ہیں، آنے والے وقتوں کے اندر یہ اسمارٹ ڈیوائسز اور بھی زیادہ اسمارٹ ہو جائیں گی، یہ اور بھی زیادہ آسان ہو جائیں گی، سستی بھی ہو جائیں گی، انٹرنیٹ کی کوریج
جو تھوڑی بہت کمی بیشی ہے وہ بہت زیادہ تیز ہو جائے گی. پوری دنیا اس کے اوپر لگی ہوئی ہے, دنیا کا سب سے زیادہ سرمایہ اس چیز کے اوپر خرچ ہو رہا ہے, اور بڑی بڑی اس پہ رپورٹس آ رہی ہیں. فیس بک کو یہ افسوس ہے کہ اتنے عرب انسان تو ہمارے پاس آ گئے لیکن اتنے عرب لوگ رہ گئے ہیں, کیسے یہ ہمارے نیٹورک کے اندر داخل ہوں گے. ان کہتے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ ہم صحراؤں کے اندر بھی آنے والے وقت کے اندر یہ جو انٹرنیٹ کے جو کی سروسز کو جو دینے کا نظام ہے ایسا بنا دیں گے کہ جہاں جہاں انسان روئے زمین کے اوپر موجود ہے کہیں پر بھی وہ ہوگا تو اس کے پاس اس کی اسمارٹ ڈیوائس کے اندر ہر وقت یہ سہولت اس کے پاس رہنی چاہیے, کیونکہ ان کمپنیوں کا تو کاروبار اسی پر چل رہا ہے, اربوں خربوں ڈالر کے ان کے بجٹ ہیں, ان کے پاس اس قدر پیسہ ہے کہ ایک پوری ریاستیں ان کے سامنے غریب ہیں. پاکستان کا کل بیرونی قرضہ جتنا ہے, کل بیرونی قرضے کی بات کر رہا ہوں, صرف فیس بک نے جو واٹس ایپ کو خریدا 2-3 سال پہلے تو وہ رقم اس سے دگنی تھی اس زمانے کے اندر. ایک اپلیکیشن ہے نا, واٹس ایپ کیا ہے, بس ایک اپلیکیشن ہے, ایک اپلیکیشن 19 بلین ڈالر کی بکی. اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ اس پر یہ نظام کہاں تک جائے گا. لیکن ہمیں جو ہمارے سوچنے کی اور فکر کرنے کی چیز ہے کہ نظام تو وہاں تک جائے گا اور دنیا بھی اس کے ساتھ مربوط ہوگی, ہماری نسلوں کا کیا بنے گا, مسلمانوں کے بچوں کا کیا بنے گا, اگلی نسلیں جو اس دور میں آنکھیں کھولیں گی جن کے پاس یہی ذرائع صرف ہوں گے, نہ وہ کسی عالم کو جانتے ہوں گے, نہ وہ کسی دینی چیز سے مربوط ہوں گے, نہ والدین ان کی تربیت کے اندر اس چیز کو ضروری سمجھتے ہوں گے. وہ نسلیں اس دور میں تو جن لوگوں کے جن کی یہ ایجادات ہے, جنہوں نے ٹیکنالوجی کو یہاں تک پہنچایا ہے, جو اس کے اندر تحقیق کر رہے ہیں, جو اس میں آگے بڑھ رہے ہیں, اس کی باغ ڈور تو ان کے ہاتھوں میں رہے گی. جس پیغام کو وہ دینا چاہیں گے دیں گے, جس پیغام کو وہ روکنا چاہیں گے وہ روکیں گے, کیونکہ جس کی دیکھیں پچ جس کی ہوتی ہے تو وہ کھیل اس کے ہاتھ کے اندر ہوتا ہے. اس لیے ہمارے یہاں کہتے ہیں نا ہوم گراؤنڈ کی پچ ہے, کہ گھر اپنے ملک کی پچ ہے تو ہمارے لوگوں کے پاس اختیار ہے اس کو کیسی بنائیں. اگر بالر زیادہ ہیں تو پچ کو فاسٹ کر دیں, اور اگر بیٹس مین زیادہ ہے تو پچ کو سلو کر دیں. تو اب گیم اپنی مرضی, پچ کے اوپر گیم ہوتی ہے, اپنی ٹیم کو دیکھ کر ویسی پچ بناتے ہیں تاکہ ہماری ٹیم جیت سکے. لیکن اگر آپ پرائی کسی جگہ پر جا رہے ہیں تو آپ کو ایک اور پچ پہ کھیلنا پڑتا ہے. وہ ہو سکتا ہے کہ وہ ہو سکتا نہیں بلکہ یقینی بات ہے کہ وہ آپ کی موافق نہیں ہوگی. تو یہ جو دنیا میں ٹیکنالوجی کی پچ ہے, یہ تو ہم نے نہیں, ہم تو سوئے رہے 150-200 سالوں تک, ہم نے نہیں بنائی. یہ جنہوں نے بنائی ہے اس پر کھیل ان کی مرضی کا ہوگا. اس کے اندر ونر انہی کی ٹیمیں رہیں گی جو لوگ اس کے موجود ہیں, جو اس کے بانی ہیں, جو اس کے اوپر جنہوں نے اس پر محنت کی ہے. اور اس میں جو آپ کے اور میرے لیے سوال رہے گا وہ یہی رہے گا کہ ہماری نسلوں کا کیا ہوگا. ہم میں سے کوئی شخص بھی اس بات کا تصور کرے تو اس کا کلیجہ منہ کو آئے گا کہ میرے گھر سے اور میری اولادوں سے اسلام رخصت ہو جائے. کوئی بندہ بھی یہ سوچے کہ میرا پوتا مسلمان نہ ہو, میرا پڑ پوتا مسلمان نہ ہو. میں بھی ایک اخبار اچانک, ایک ویب سائٹ میں نے کھولی تو ایک بہت مشہور کوئی, اس سے مجھے اندازہ ہوا خبر سے کہ کوئی بہت مشہور سنگر ہے اور مسلمان ہے, مسلمانوں والا اس کا نام ہے, انگلینڈ میں پیدا ہوا ہے, کسی بڑے میوزیکل بینڈ کو وہ چلاتا ہے. تو اس کا بیان ایک ویب سائٹ پر لگا ہوا تھا کہ میں I am no more a Muslim, میں اب مزید مسلمان نہیں. اور اس نے صحافیوں کو بتایا کہ میں اسلام کے ساتھ میرا تعلق کی ایسی, میں اب یہ اس مسلمان ہونے کا دعویٰ نہیں کرتا, میں نہیں کہتا کہ میں مسلمان ہوں. اب ایک مسلمان ہے کہ تو یہ ہم دیکھ رہے ہیں دائیں بائیں, ایک مسلمان کے گھر میں پیدا ہونے والا اور مسلمان, اس کا باپ مسلمان ہے, اس کی ماں مسلمان ہے, اس کے بہن بھائی مسلمان ہیں, لیکن وہ برملا کہہ رہا ہے کہ میں مزید ایک مسلمان نہیں ہوں. تو یہ چیزیں آج ہمارے گھر کے, اس میں جو ہمارے پاس ایک رستہ ہے اپنے آپ کو بچانے کا اور اپنی نسلوں کو بچانے کا, وہ یہ کہ ہم وہ راہیں سوچیں جس کے ذریعے سے ہم اپنے بچوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دامن سے وابستہ رکھیں. آپ کی نبوت قیامت تک کے لیے ہے اور قیامت تک کے زمانوں تک کے لیے ہے, اور قیامت تک اس کے اندر وہ تاثیر ہے جو آپ کی ظاہری حیات کے اندر تھی, جب آپ خود بنفس نفیس مدینہ کی مسجد نبوی کے اندر تشریف فرما تھے, تو جو اس دین میں تاثیر اللہ پاک نے رکھی تھی, آپ کی شخصیت کے اندر جو کشش اللہ پاک نے رکھی تھی, آپ کے اس دنیا سے ظاہری پردہ فرما جانے کے بعد بھی وہ برقرار و بحال ہے. اگر وہ برقرار و بحال نہ ہوتی تو اللہ اور نبی بھیجتا. یہ جو اللہ نے نبی نہیں بھیجا اس لیے کہ آپ کی نبوت کا سورج جو ہے اس صورت نے چمکنا ہے صبح قیامت تک. ہم نے اپنے آپ کو اس کے ساتھ وابستہ رکھنا ہے. اللہ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے.